السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ویلکم کرتا ہوں اپنے چینل این ایس فٹ میں۔ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ کا کرم ہے میں بھی فٹ فاٹ ہوں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں گرمیوں کا سیزن ہے اور گرمی عروج پر ہے، اور سان بدرو کا اتنی زیادہ گرمی ہوتی ہے کہ انسان پورا پسینے سے شابور ہوتا ہے، اور جو ہمارے تتر ہوتے ہیں وہ بلائیاں کر کر کے گرمی اور پسینہ الگ مارنا سٹارٹ کر دیتے ہیں، اور زیادہ تر حبس ہوتا ہے اس میں، یہ کالا جتر بلائی روک دیتا ہے۔ تو اس کے لیے میں آج آپ کی خدمت بہت زبردست ویڈیو لایا ہوں۔ چاہے آپ کا پٹھا ہے، چھوٹا ہے، بڑا ہے، جو بھی تتر ہے، اگر آپ یہ پانی میں بتاؤں گا، یہ پانی آپ دیں گے، خاص طور پہ آج کل کے ماہ میں ساون اور بدرو میں یہ پانی اگر آپ دیں گے تتر پہ بہت اثر کرے گا۔ تتر آپ کا بلائی بھی زیادہ کرے گا، مستی بھی زیادہ کرے گا، پہلے کی نسبت تتر زیادہ بلائی کرے گا۔ تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے ہمیشہ کی طرح ایک ہی گزارش ہے کہ اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل کے بٹن کو آل پہ پریس کر دیں، تاکہ جب بھی اس قسم کی کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کی جائے گی تو آپ کے پاس نوٹیفیکیشن آ جائے گا، آپ آسانی سے ویڈیو واچ کر لیں گے۔ سب سے پہلے آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آج کل کا موسم جو ہے آپ نے تتر کو کور کر کے رکھنا ہے، تتر کو اوپن نہیں رکھنا ہے۔ تتر کو جب آپ اوپن رکھتے ہیں، اس اوپن ہونے کی وجہ سے تتر آپ کا مستی توڑ دیتا ہے۔ اگر آپ کا تتر بلائی نہیں کر رہا، ٹھیک ہے، 5-10 منٹ آپ رکھیں، تتر اگر نہیں بلائی کر رہا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ تتر کو کور کر کے ڈھانپ کے رکھ دیں، ٹھیک ہے۔ اور زمین کے اوپر نہیں رکھنا، کسی چار پائی کے اوپر رکھنا، یا اس طرح کے جو درخت ہوتے ہیں ان کے اوپر، یا کسی تار نما کپڑوں کے لیے، یا دیہاتوں میں یا بڑے شہروں میں لوگ اپنے رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، کپڑے خشک کرنے کے لیے لٹکائی ہوتی ہے، اس کے اوپر آپ نے لٹکا دینی ہے تتر کو، ٹھیک ہے۔ سایہ دار پانی لازمی پانی ڈالنا اس کی پیالے میں، ٹھیک ہے۔ گرمی زیادہ ہوتی ہے اور 2 دن چھوڑ کے تیسرے دن آپ نے تتر کو مٹی دینی ہے، مٹی ٹھنڈی دینی ہے، اس سے بھی تتر فٹ رہے گا۔ جو آج خوراک بتانے والا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ نے سب سے پہلے کرنا کیا ہے، یہ ویڈیو میں پہلے بھی اس طرح کی بنا چکا ہوں، لیکن یہ خاص طور پہ اس ماہ کے لیے، ٹھیک ہے، میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں، اگر آپ کا تتر بلائی نہیں کر رہا تو یہ آپ پانی دیں۔ سادہ پانی ہے، آسان پانی ہے، اس پہ اتنا زیادہ خرچہ بھی نہیں ہے، ہر گھر کی یہ گھر میں موجود ہوتا ہے، ہر گھر کی پہنچ ہوتی ہے، ہر گھر میں یہ گرے واٹر موجود ہوتا ہے۔ جن گھروں میں چھوٹے بچے ہوتے ہیں وہ اکثر لے کے رکھتے ہیں، یہ گرے واٹر آپ نے دینا ہے تتر کے اندر، جتنے بھی میل کو چہل ہوگی صاف ہو جائے گی۔ جب تتر کے اندر صاف ہوگا تو تتر خود بخود بلائی سٹارٹ کرے گا، مستی کرے گا، تتر کا جو بوجھ بن ہے وہ ختم ہو جائے گا، تتر ہلکا ہو جائے گا، ریفریش رہے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ دینے کا طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے کوشش کرنی ہے کہ تتر کو پیالی میں صاف کرنا ہے، صاف کر کے تتر کی پیالی میں یہ 2 ڈھکن ڈالنے، اس کی یہ ڈھکن یا 2 چمچ آپ نے ڈال لینے، اس کے بعد آپ نے 2 یا 3 چمچ یہی سادہ نلکے کی ریفریش پانی آپ نے ڈال دینا ہے، یہ آپ نے 3 دن لگاتار دینا ہے، ٹھیک ہے۔ دن 11 بجے آپ نے دینا ہے، ٹھیک ہے، جس دن دھوپ ہو، موسم صاف ہو، مطلب بارش کا خدشہ نہ ہو، اس دن یہ دیں، تو پھر انشاءاللہ آپ تیسرے دن چوتھے دن آپ خود تتر کا رزلٹ دیکھیں گے۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے، ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، اللہ نگہبان۔